बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। ये बयान चल रहा है दुनिया से दिल ना लगाओ। हज़रत उमर बिन औफ़ अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उबैदा बिन जर्राह रज़ी अल्लाह को बहरैन का गवर्नर बनाकर भेजा और इनको ये काम भी सपुर्द किया कि वहाँ के कुफ़ार और मुशरिकीन पर जो जज़िया और टैक्स वाजिब है वो इनसे वसूल करके लाया करें। चुनांचे एक मरतबा ये बहरैन से टैक्स और जज़िये का माल लेकर मदीना तय्यबा हाज़िर हुए। वो माल नकदी की शक्ल में भी होता था, कपड़े की शक्ल में भी होता था। हज़ूर पाक अलैहिस्सलाम का मामूल ये था कि वो जज़िये का माल सहाबा किराम के दरमियान तकसीम फरमा दिया करते थे। चुनांचे जब कुछ अंसारी सहाबा को पता चला कि हज़रत अबू उबैदा बहरैन से माल लेकर आए हैं तो वो अंसारी सहाबा फ़जर की नमाज में मस्जिद नबवी में हाज़िर हो गए। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़जर की नमाज से फ़ारिग़ होकर वापस घर की तरफ तशरीफ़ ले जाने लगे तो वह अंसारी सहाबा हज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के सामने आ गए और ज़बान से कुछ नहीं कहा। सामने आने का मकसद ये था कि जो माल बहरैन से आया हुआ है वो हमारे दरमियान तकसीम फरमा दे। ये वो ज़माना था जिसमें सहाबा किराम तंगदस्ती की इंतहा को पहुँचे हुए थे। कई वक्तों के फाके गुज़रते थे, पहनने को कपड़ा मौजूद नहीं था, इंतहाई तंगी का ज़माना था। जब हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सहाबा को देखा कि इस तरह सामने आ गए हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबस्सुम फरमाया और समझ गए कि ये हज़रात इस माल की तकसीम का मुतालबा कर रहे हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे फरमाया कि मेरे ख़्याल में तुमको ये मालूम हो गया है कि उबैदा बिन जर्राह बहरैन से कुछ सामान लेकर आए हैं। उन्होंने जवाब दिया कि जी हाँ या रसूल अल्लाह। हज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने पहले तो इनसे ये फ़रमाया कि खुशखबरी सुन लो कि तुम्हें खुश करने वाली चीज़ मिलने वाली है, वो माल तुम्हें मिल जाएगा। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये महसूस फरमाया कि सहाबा किराम का इस तरह आना और अपने आप को इस काम के लिए पेश करना और इस बात का इंतज़ार करना कि ये माल हमें मिलने वाला है, ये अमल कहीं इनके दिल में दुनिया की मोहब्बत पैदा ना कर दे। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको खुशखबरी सुनाने के बाद फ़ौरन बाद में फ़रमाया, जो कि सही बुखारी की हदीस है, फरमाया कि खुदा की कसम मुझे तुम्हारे ऊपर फ़क्र व फाके का अंदेशा नहीं है, यानी इस बात का अंदेशा नहीं है कि तुम्हारे ऊपर फ़क्र व फाका गुजरेगा और तुम तंगी ऐशी के अंदर मुब्तला हो जाओगे और मुशक्क़त और परेशानी होगी। इसलिए कि अब तो ऐसा ज़माना आने वाला है कि इंशाअल्लाह मुसलमानों में कुशादगी और फराखी हो जाएगी। हकीकत ये है कि उम्मत के हिस्से का सारा फ़क्र फाका ख़ुद हज़ूर पाक अलैहिस्सलाम झील गए। चुनांचे हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु फरमाती हैं कि तीन महीने तक हमारे घर में आग नहीं जलती थी और इस वक्त हमारा खाना सिर्फ़ दो चीज़ों पर मुश्तमिल होता था, एक खजूर और एक पानी। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी 2 वक्त पेट भरकर रोटी तनावल नहीं फरमाई। गंदम तो मुयस्सर ही नहीं थी, जो कि रोटी ये हाल था, लिहाजा फ़क्र फाका तो ख़ुद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झेल गए। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि इस ज़माने में हमारा ये हाल था कि एक मरतबा हमारे घर में चींट का कपड़ा कहीं से तोहफे में आ गया। ये एक ख़ास किस्म का नक्शो निगार वाला सूती कपड़ा था और कोई बहुत ज़्यादा कीमती कपड़ा नहीं था, लेकिन पूरी मदीना मुनव्वरा में जब भी किसी की शादी होती और किसी औरत को दुल्हन बनाया जाता तो इस वक्त मेरे पास ये फरमाइश आती कि वो चींट का कपड़ा आरियतन हमें दे दें ताकि हम अपनी दुल्हन को पहनाएं। चुनांचे शादियों के मौका पर वो कपड़ा दुल्हनों को पहनाया जाता था। बाद में हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती थी कि आज इस जैसे बहुत से कपड़े बाज़ारों में फ़रोख्त हो रहे हैं और वही कपड़ा आज अगर मैं अपनी बांदी को भी देती हूँ तो वो भी नाक मुँह चढ़ाती है कि मैं तो ये कपड़ा नहीं पहनती। इससे अंदाज़ा लगाएं कि हज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के ज़माने में कितनी ज़िंदगी तंग थी और अब कितनी फरावानी है। इसलिए हज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आइंदा ज़माने में अव्वलन तो उम्मत पर आम फ़क्र फाका नहीं आएगा। चुनांचे मुसलमानों की पूरी तारीख़ उठा कर देख लीजिए, हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के बाद आम
طور پر فقر و فاقہ نہیں آیا بلکہ کشادگی کا دور آتا چلا گیا، اور آپ نے فرما دیا کہ اگر مسلمانوں پر فقر و فاقہ آ بھی گیا تو اس فقر و فاقہ سے مجھے نقصان کا اندیشہ نہیں ہے، زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ دنیاوی تکلیف ہوگی، لیکن اس سے گمراہی پھیلنے کا اندیشہ نہیں ہوگا۔ البتہ اندیشہ اس بات کا ہے کہ تمہارے اوپر دنیا اس طرح پھیلا دی جائے گی جس طرح پچھلی امتوں پر پھیلا دی گئی، اور تمہارے چاروں طرف دنیا کے ساز و سامان اور مال و دولت کے انبار لگے ہوں گے، اور اس وقت تم ایک دوسرے سے مقابلہ کرو گے اور ایک دوسرے سے آگے بڑھ جانے کی کوشش کرو گے، اور یہ سوچو گے کہ فلاں شخص کا جیسا بنگلہ ہے میرا بھی ویسا ہی ہو جائے، فلاں شخص کی جیسی گاڑی ہے میرے پاس بھی ویسی ہی ہو جائے، فلاں شخص کی طرح کپڑے میرے پاس آ جائیں، بلکہ اس سے آگے بڑھنے کی خواہش ہوگی، جس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ یہ دنیا تمہیں اس طرح ہلاک کر دے گی جس طرح پچھلی امتوں کو ہلاک کر دیا۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا کہ اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب تمہارے نیچے قالین بچھے ہوئے ہوں گے۔ صحابہ کرام رضی اجمعین کی اس بات پر بہت تعجب ہوا کہ قالین تو بہت دور کی بات ہے، ہمیں تو بیٹھنے کے لیے کھجور کے پتوں کی چٹائی بھی میسر نہیں، ننگے فرش پر سونا پڑتا ہے، لہذا قالین کہاں اور ہم کہاں۔ چنانچہ حضور پاک علیہ السلام سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، قالین ہمارے پاس کہاں سے آئیں گے؟ حضور پاک علیہ السلام نے جواب میں فرمایا کہ اگرچہ آج تو تمہارے پاس قالین نہیں ہے، لیکن وہ وقت آنے والا ہے جب تمہارے پاس قالین ہوں گے۔ اس لیے حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے تم پر فقر و فاقے کا اندیشہ نہیں ہے، لیکن مجھے اس وقت کا ڈر ہے جب تمہارے نیچے قالین بچھے ہوئے ہوں گے اور دنیاوی ساز و سامان کی ریل پیل ہوگی اور تمہارے چاروں طرف دنیا پھیلی ہوئی ہوگی، اس وقت تم کہیں اللہ جل شانہ کو فراموش نہ کر دو، اور اس وقت تم پر کہیں دنیا غالب نہ آ جائے۔ حدیث شریف میں ہے کہ ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شام سے ریشمی کپڑا آ گیا، ایسا کپڑا صحابہ کرام نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، اس لیے صحابہ کرام اٹھ کر ہاتھ لگا کر اس کو دیکھنے لگے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دیکھا کہ صحابہ کرام اس کپڑے کو اس طرح دیکھ رہے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً ارشاد فرمایا، کیا اس کپڑے کو دیکھ کر تمہیں تعجب ہو رہا ہے؟ اور کیا یہ کپڑا تمہیں بہت پسند آ رہا ہے؟ ارے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ نے جنت میں جو رومال عطا فرمایا ہے وہ اس کپڑے سے کہیں زیادہ بہتر ہے۔ گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً دنیا سے صحابہ کرام کی توجہ ہٹا کر آخرت کی طرف متوجہ فرمایا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا کی محبت تمہیں دھوکے میں ڈال دے اور تم آخرت کی نعمتوں سے غافل ہو جاؤ۔ قدم قدم پر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی گٹی میں یہ بات ڈال دی تھی کہ یہ دنیا بے حقیقت ہے، یہ دنیا ناپائیدار ہے، اس دنیا کی لذتیں، اس کی نعمتیں سب فانی ہیں، اور یہ دنیا دل لگانے کی چیز نہیں ہے۔ ایک حدیث میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی اگر اس دنیا کی حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک مچھر کے ایک پر کے برابر بھی ہوتی تو کسی کافر کو دنیا سے پانی کا ایک گھونٹ بھی نہ دیا جاتا، لیکن تم دیکھ رہے ہو کہ دنیا کی دولت کافروں کو خوب مل رہی ہے اور وہ خوب مزے اڑا رہے ہیں، باوجود یہ کہ وہ لوگ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کے خلاف بغاوت کر رہے ہیں، مگر پھر بھی دنیا ان کو ملی ہوئی ہے، اس لیے کہ یہ دنیا اللہ تعالیٰ کے نزدیک بے حقیقت چیز ہے۔ پوری دنیا کی حیثیت مچھر کے ایک پر کے برابر بھی نہیں ہے، اگر اس کی حیثیت مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو کافروں کو ایک گھونٹ پانی بھی نہ ملتا۔ ایک مرتبہ حضور پاک علیہ السلام صحابہ کرام کے ساتھ ایک راستے سے گزر رہے تھے، راستے میں آپ نے دیکھا کہ ایک بکری کا مرا ہوا بچہ پڑا ہوا ہے اور اس کی بدبو پھیل رہی ہے۔ آپ نے بکری کے اس مردے بچے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے صحابہ کرام سے پوچھا کہ تم میں سے کون شخص اس مردہ بچے کو 1 درہم میں خریدے گا؟ صحابہ کرام نے فرمایا، یا رسول اللہ، یہ بچہ اگر زندہ بھی ہوتا تب بھی کوئی شخص اس کو 1 درہم میں لینے کے لیے تیار نہ ہوتا، اس لیے کہ یہ عیبدار بچہ تھا،
اور اب تو یہ مردہ ہے، اس لاش کو لے کر ہم کیا کریں گے؟ اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ یہ ساری دنیا اور اس کے مال و دولت اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس بچے سے زیادہ بے حقیقت اور بے حیثیت ہے جتنا یہ بکری کا یہ مردہ بچہ تمہارے نزدیک بے حقیقت ہے۔ تو میرے دوستو، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور بھی حدیثیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں سنائیں گے۔